औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तज़्ज़िया व तरकीब का दर्स चल रहा है। सूरह नबा की तज़्ज़िया व तरकीब हमें करनी है। 40 आयतों पर मुश्तमिल ये सूरा है और तीसवें सूरे का तीसवें पारे का पहला सूरा है। मक्के में नाजिल हुआ है और इसकी तमहीदी गुफ्तगू में इस्तवार कर चुका हूँ। और आखिरी बात जो अर्ज़ कर रहा था मैं पिछले दर्स में, वो ज़र्फ़ और जार मजरूर के मुताल्लिक़ कि इसके लिए उलमा वसात के कायल हुए हैं और वो कहीं भी वाक़ हो सकते हैं। दो लाजिम चीज़ों के दरमियान भी वाक़ हो जाते हैं, बीच में आके और करार पाते हैं। और ज़र्फ़ और जार मजरूर एक ही हुक्म रखते हैं, ये मैंने अर्ज़ किया। तीसरी बात ये अर्ज़ कर रहा था कि ज़र्फ़ और जार मजरूर मुताल्लक़ होते हैं उस चीज़ के जो माना को मुकम्मल कर दे। अब चाहे वो इबारत में ज़िक्र हुआ हो चाहे ज़िक्र ना हुआ हो। जैसे ज़ैदुन फ़िद्दारे, यहाँ पर कोई मुताल्लिक़ अगर आप मुताल्लक़ नहीं नज़र आ रहा है, ज़ैदुन जलसा फ़िद्दार जो मैंने पिछले तरह मिसाल दी थी उसके बरक्स ज़ैदुन फ़िद्दार है, यहाँ पर जलसा ज़िक्र था उसके मुताल्लिक़ हो गया। अब अगर इबारत में नहीं है तो आपको महज़ूफ़ मानना पड़ेगा। और ऐसे जो चीज़ें महज़ूफ़ होती हैं और मुताल्लिक़ होती हैं मामूलन वो अफ़ाले उमूम उनको कहलाते हैं, कहा जाता है। जैसे ज़ैदुन काना फ़िद्दारे या ज़ैदुन कायनुन फ़िद्दारे, काना हसला वजदा कायनुन मौजूदुन हासिलुन साबितुन या सबता, इस तरह के कलिमात से मुताल्लिक़ करार दिया जाता है। आपको कोई परेशानी की ज़रूरत नहीं है। मैं अर्ज़ करूँ तज़्ज़िया व तरकीब और वो तर्जुमा, ये दोनों आपस में भाई बहन हैं, ठीक है, या भाई हैं। ये दोनों एक दूसरे के मुआविन व मददगार हैं। तज़्ज़िया व तरकीब से इबारत का तर्जुमा आसान होता है, तर्जुमे से तज़्ज़िया व तरकीब आसान होती है। आपको तज़्ज़िया व तरकीब करते वक्त तर्जुमा करके देखना है कि इबारत में ज़र्फ़ और जार मजरूर का माना किस चीज़ से मुकम्मल हो रहा है। जिस चीज़ से माना मुकम्मल हो जाए बस वही उसका मुताल्लक़ है, उसके अलावा किसी भी चीज़ को मुताल्लक़ करार देना हराम है, मैं समझता हूँ। अब आ जाइए इबारत के ऊपर। हमारी मतन की इब्तिदाई अम्मा से होती है। हालांकि पहली आयत अगर हम शुमार करें 41 आयत अगर मानते हैं तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम की तरकीब जो है वो बड़ी दिलचस्प है। मेरे जहन में नहीं था कि इसकी तरकीब भी कराना है। मैंने आपसे गुज़िश्ता दुरूस में वादा किया कि मैं तसालून से, लेकिन बिस्मिल्लाह भी हमारे उलमा के एतबार से कुरान का हिस्सा है। हर सूरे का अलग अलग हिस्सा है, तो अगर हम सूरह नबा की तज़्ज़िया व तरकीब करा रहे हैं शुरू से, तो चलिए 1 मिनट बिस्मिल्लाह को भी देख लेते हैं। बे हरफ जर है, अगर बिस्मिल्लाह से कहते हैं तब भी हरफ जर। मैंने कहा हरफ जर बहुत, ज़र्फ़ और जार मजरूर बहुत इंपॉर्टेंट रोल अदा करते हैं तज़्ज़िया व तरकीब में। सूरे की इब्तिदा दोनों बार बिस्मिल्लाह से हरफ जर से हो रही है। अगर बिस्मिल्लाह से माने सूरे की इब्तिदा तब भी, अम्मा से माने तब भी। बे हरफ जर इस्म मजरूर, ठीक है, इस्म मुज़ाफ़ हुआ है अल्लाह की तरफ, और रहमान जो सिफ़त अव्वल है, रहीम सिफ़त दोम है। अब आप पलट के आइएगा तज़्ज़िया व तरकीब ज़ंजीरी के लिहाज से अगर आप आइएगा तो आपको ऐसे करना पड़ेगा तरकीब। मैं एक सिंपल सी मिसाल सिर्फ दे रहा हूँ, आसान वाली मिसाल, वरना सारे जुमलों की ऐसी तज़्ज़िया व तरकीब होगी। बेजार इस्म मुज़ाफ़, अल्लाह मौसूफ़, रहमान सिफ़त अव्वल, रहीम सिफ़त दोम। अल्लाह मौसूफ़ अपनी दोनों सिफ़तों से मिल करके मुज़ाफ़ इलैह वाक़ हुआ इस्म मुज़ाफ़ के लिए, इस्म मुज़ाफ़ अपने मुज़ाफ़ इलैह से मिल करके मजरूर वाक़ हुआ बे हरफ जर के लिए, बेजार अपने मजरूर से मिल करके मुताल्लिक़ वाक़ हुआ अशरा फ़ेल महज़ूफ़ के या अब्तदा फ़ेल महज़ूफ़ के। अब यहाँ देखिए कोई भी ऐसी चीज़ इबारत में नहीं थी कि जिसको आप मुताल्लक़ करार दे पाते और कहते कि बे उसके मुताल्लिक़ है। तो आपने कहा माना किस चीज़ से मुकम्मल हो रहा है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, यानी मैं शुरू करता हूँ, तो अशरा के मुताल्लिक़ हो गया जो फ़ेल महज़ूफ़ है। अम्मा यतसालून पे आ जाइए, ठीक है। अन मा यतसालून, या इसमें अन था और मा था, मा मौसूला है। अन आ जाता है जब मा मौसूला के ऊपर, तो उसका अलिफ गिर जाना ज़रूरी और लाजमी हो जाता है। जब आप उसको पढ़ेंगे तफसीर में तो वहाँ आपको मिलेगा कि असबाब तफ़ख़ीम एहतरामन और बुज़ुर्ग समझते हुए ये अलिफ गिर जाता है ख़बर के जिसके बारे में गुफ्तगू की जा रही जो मौसूल है, वो चूँकि बड़ा अज़ीम है, लिहाजा तफ़ख़ीमन माए मौसूल का अलिफ गिर गया है, लेकिन उससे हमें बहस नहीं है, वो तो माना के लिहाज से है।
ادب کے لحاظ سے گرامر کے لحاظ سے یہ بتایا جاتا ہے کہ جب حرف جر ماء موصول پہ داخل ہو جائے تو اس کا الف گر جانا لازمی ہے، لہٰذا ماء کا الف گر گیا ہے اور یہ اما ہو گیا، اما یتساءلون بغیر الف کے۔ ان جار ماء ہو گیا موصول، ٹھیک ہے۔ یتساءلون جو ہے وہ فعل ہے اور فاعل ہے، ٹھیک ہے۔ یتساءلون فعل اور فاعل، اس کا مفعول وہی ماء مقدم ہے، ٹھیک ہے۔ ماء موصول وہی مفعول ہے، ماء موصول جو مبنی ہے نا، محلاً جو ہے وہ منصوب ہوگا چونکہ یتساءلون کا مفعول بھی بن رہا ہے، ٹھیک ہے۔ اب یتساءلون جو فعل ہے یعنی پوچھتے ہیں، کس چیز کے بارے میں پوچھتے ہیں؟ اما یتساءلون کس چیز کے بارے میں سوال کرتے ہیں؟ یہ جو فعل ہے یہ صلہ ہے۔ میں نے جملوں کی قسمیں پہلے آپ کو اس لیے پڑھا دی تھی تاکہ یہاں آسانی ہو جائے۔ پہلے ہی مرحلے میں آپ دیکھیے وہ جو میرا درس تھا وہ آپ کو سمجھ میں آئے گا کتنا امپورٹنٹ تھا۔ اب سوال پیدا ہوگا کہ یتساءلون جو ہے وہ محل اعراب رکھتا ہے نہیں رکھتا ہے؟ تو ہم پڑھ چکے ہیں کہ جملہ صلہ جو ہے ان 7 جملوں میں ہے جو محل اعراب نہیں رکھتے، لہٰذا اس کے اعراب کو آپ کو تلاش نہیں کرنا ہے کہ یتساءلون محل منصوب ہے، وہ ہے مرفوع ہے، کیا ہے منصوب مجزوم کیا ہے، کچھ نہیں، ٹھیک ہے۔ محل اعراب اس کا نہیں ہے۔ اس کے بعد عن النبأ العظیم، ٹھیک ہے۔ عن النبأ تو یہ ہو گیا اما۔ اچھا سوال یہ کہ اما متعلق کس کے ہے؟ تو اما متعلق ہے یتساءلون کے۔ کیوں متعلق یتساءلون ہے؟ کہ کیونکہ یتساءلون نے اما کا معنی پورا کیا، سوال کرتے ہیں کس چیز کے بارے میں سوال کرتے ہیں، تو اب جو ہے وہ اما متعلق ہو گیا یتساءلون کے۔ عن النبأ یہ کیا ہے؟ پھر جار و مجرور آ گیا، عن النبأ العظیم۔ اب یہ جو یتساءلون ذکر ہے اس کے متعلق تو ہے نہیں لیکن ہے مجرور، جار و مجرور عن النبأ العظیم۔ تو نبا ہے موصوف، العظیم ہے صفت اول، الذی جو اس میں موصول ہے نا یہ بھی صفت ہے نبا کی، ٹھیک ہے۔ نبأ العظیم صفت دوم ہے الذی، ہم فیہ مختلفون، یہ ہم فیہ مختلفون جو ہے یہ پورا جملہ صلہ ہے الذی کا، ٹھیک ہے۔ یہ الذی موصول اپنے صلے کے ساتھ مل کر کے صفت دوم بن رہا ہے نبا کے لیے، اور نبا اپنی دونوں صفتوں سے مل کر کے مجرور ہے ان کے لیے، اور یہ ان جو ہے وہ جار اپنے مجرور سے مل کر کے متعلق واقع ہوگا۔ کس کے متعلق واقع ہوگا؟ یتساءلون کے۔ ایک یتساءلون یہاں تقدیری ہے، پوشیدہ ہے نا، یعنی اما یتساءلون کس چیز کے بارے میں سوال کرتے ہیں؟ یتساءلون عن النبأ العظیم، جواب بھی آ گیا یہاں پر، یتساءلون عن النبأ العظیم، یہ لوگ سوال کرتے ہیں خبر عظیم کے بارے میں، الذی ہم فیہ مختلفون، وہ خبر کہ جس میں یہ مختلف بھی ہیں، اختلاف بھی کرتے ہیں۔ اب یہ جو الذی ہے میں نے بتا دیا اپنے صلے کے ساتھ محلاً جر ہے، محلاً مجرور ہے، صفت دوم ہے نبا کے لیے، خبر کے لیے، نبا کے لیے، نبأ العظیم۔ لیکن فیہ یہ کس کے متعلق ہے؟ ایک جار مجرور اور آ گیا، ہم فیہ، یہ فیہ جو ہے یہ متعلق ہے مختلفون کے۔ کیوں؟ اس لیے کہ مختلفون جو صفت جو شبہ فعل ہے اس نے فیہ کے معنی کو مکمل کیا ہے۔ ہم فیہ مختلفون، یہ لوگ اس خبر میں اختلاف کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ ہم الذین، دیکھیں اب ہم کا بھی تو وہ تکلیف مشخص کرنی، ہم کیا ہے؟ پھر ہم ہے مبتدا، مختلفون اس کی خبر ہے، فیہ کا کوئی کردار یہاں پر نہیں ہے، فیہ جار مجرور متعلق ہے مختلفون کے۔ یہ مختلفون متعلق اپنے متعلق سے مل کر کے خبر واقع ہوا ہم کے لیے، اور ہم جو ہے یہ مبتدا اپنی خبر سے مل کر کے جملہ صلہ بن رہا الذی موصول کے لیے۔ پھر میں نے عرض کیا کہ الذی موصول جو ہے وہ صفت بنے گا نبا کے لیے، نبا اپنی دونوں صفتوں سے مل کر کے، نبا موصوف اپنے دونوں صفتوں سے مل کر کے مجرور بن رہا ہے ان کے لیے، ان جار اپنے مجرور سے مل کر کے متعلق ہو رہا ہے یتساءلون کے لیے، ٹھیک ہے۔ اور یتساءلون اپنے تمام متعلقات سے مل کر کے جملہ ابتدائیہ بنے گا، جملہ مستانفہ بنے گا، جس کا محلاً کوئی اعراب نہیں ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔
جملہ یتساءلون جو بعد والا ہے، میں نے عرض کیا یتساءلون عن النبی العظیم، یہ جملہ اس کا محلہ نعراب نہیں ہے. یتساءلون عن النبا اس کا محلہ نعراب نہیں ہے، چونکہ یہ جو بعد والا ہے یتساءلون عن النبا یہ بھی جملہ استئنافیہ ہے. البتہ اس کو استئناف بیانی کہتے ہیں، چونکہ پہلے والے یتساءلون کو یہ بیان کر رہا ہے. ٹھیک ہے، تو دونوں جملے یتساءلون جو ہے وہ مستأنفہ ہے. اس کے بعد جملہ ہم فیہ مختلفون، اس کا بھی محلاً کوئی اعراب نہیں ہے. کیوں محلاً اعراب نہیں ہے؟ میں نے عرض کیا محلاً اعراب اس کا کیوں نہیں ہم فیہ مختلفون کا؟ اس لیے محلاً اعراب نہیں ہے کہ یہ جو ہے صلہ واقع ہو رہا ہے. ٹھیک ہے، تو یہ ابھی تک ہم فیہ مختلفون تک بات پہنچی. اب آئیے ایک بات اور اس سلسلے میں عرض کر دوں. پارہ نمبر 30، سورہ نبا میں دیکھ رہا تھا. کلا سیعلمون ثم کلا سیعلمون، یہ ایک نیا جملہ ہے. اس کی وضاحت انشاءاللہ میں اگلے درس میں کروں گا. میں سمجھتا ہوں آج چونکہ متن میں نے شروع کر دیا اور پہلا دن ہے، اور اسی میں میں نے بسم اللہ کی بھی ایک تجزیہ و ترکیب بڑھا دی، اضافہ کر دی، ایڈ کر دی، جس کا ارادہ نہیں تھا. اب پہلے تجزیہ و ترکیب کے اعتبار سے پہلے جلسے میں اس سے زیادہ اگر میں تفصیل پیش کروں گا تو ہو سکتا ہے کچھ زیادہ اور سخت ہو جائے، لہٰذا اپنی بات کو یہیں پر روک رہا ہوں. انشاءاللہ دھیرے دھیرے آگے بڑھیں گے. کلا مد اللہ، کم پڑھیں مگر سمجھ کر کے پڑھیں. اور میں نے عرض کیا شروع میں آپ سے، کوشش کیجیے گا بیس کو اپنے ذہن میں بٹھالنے کی. اگر بیس اور بنیاد آپ کی مضبوط ہوگی، آپ اصول کو سمجھنے کی کوشش کریں گی، تو انشاءاللہ آپ کے لیے باقی آیتوں کی تجزیہ و ترکیب کرنا آسان ہو جائے گی. اور میں سمجھتا ہوں جس طریقے سے میں نے شروعات کی ہے، البتہ میں حسن ظن کا شکار ہوں، خوش فہمی کا شکار ہوں، مگر میں یہ سوچ رہا ہوں کہ جس طریقے سے آپ کے ساتھ ہمارے درس کی ابتدا ہوئی ہے، انشاءاللہ آپ کے لیے باقی دروس آسان ہوں گے. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.